ਅਸਲਾਮੁਅਲੈਕਮ ਜੀ, ਕੀ ਹਾਲ ਚਾਲ ਸਰ ਦਾ? ਠੀਕ ਠਾਕ, ਉਮੀਦ ਕਰਦਾ ਕਿ ਸਾਰੇ ਠੀਕ ਠਾਕ ਹੋਣਗੇ। ਯਾਰ ਬੈਕ ਹੋ ਗਿਆ ਸਰ ਦਾ ਬ੍ਰਾਂਡ ਨਿਊ ਵਲੌਗ ਦੇ ਅੰਦਰ। ਅਤੇ ਜਨਾਬ, ਅੱਜ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਮਹਿਫਲ ਹੈ, ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਮਹਿਫਲ ਹੈ ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜੇ ਇਹਨਾਂ ਉਲਮਾ ਵੀ ਆ ਰਹੇ ਨੇ, ਨਾਦ ਖਾਂ ਵੀ ਆ ਰਹੇ ਨੇ, ਅਤੇ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗਾ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਰੇ ਜੇ ਨਾ ਸੁਣਾ ਦੇਈਏ। ਠੀਕ ਹੈ, ਬਹਰਹਾਲ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗਾ, ਜਿੰਨੇ ਕੁ ਹੋ ਸਕੇ ਉਹਨੇ ਕਰਾਂਗੇ। ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਬਾਹਰ ਜਾ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਾਹਰ ਦਾ ਵਿਊ ਚੈੱਕ ਕਰਾਉਣਾ ਸਾਰਾ, ਅਤੇ ਕਰਾਊਡ ਵੀ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ, ਮਹਿਫਲ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖੋ ਵੀਡੀਓ, ਜਿਹਨੇ ਇੱਥੇ ਚੈਨਲ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕੀਤਾ ਜਾ ਕੇ ਚੈਨਲ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੋ ਅਤੇ ਮਹਿਫਲ ਸੁਣੋ ਸਾਰੀ। آپ کی بھی آمد بالکل قریب ہے کراچی سے، جناب الحاج زہیب اشرفی صاحب انشاءاللہ آپ ہی ہمارے قریب ہیں۔ پڑھنے والے احباب سے گزارش ہے کہ آج جو وقت دیا جائے اس سے بھی دو چار منٹ پہلے چھوڑنا ہے، تاکہ ہم فجر کی اذان تک اپنے پورے پینل کو لے کے آگے بڑھ سکیں۔ آج ان سے اعلیٰ حضرت بھی ہے، فکر رضا کو بھی ساتھ لے کے جانا ہے، اور جتنے دوست کھڑے ہیں وہ بیٹھ جائیں، اور سیکورٹی کے دوستوں سے گزارش ہے یہ جو چیزیں بیچنے والے ہیں ایک سائڈ پہ رکھیں، تاکہ محفل لاکھوں روپیہ لگایا ہے سننے کے لیے، جسے حاجت ہوگی کھانے پینے کی وہ سائڈ پہ کھڑے ہو جائیں، بیچنے والے جو دوست ہیں وہ خود ہی لے لیں گے۔ محفل کے پنڈال کے اندر لائیو پروگرام چل رہا ہے، پوری دنیا آپ کو دیکھ رہی ہے، تو ایسا اچھا میسج نہیں جائے گا۔ تمام دوستوں سے گزارش ہے جو کھڑے ہیں وہ بیٹھ جائیں، اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے۔ 14 نومبر کو جھنڈو انشاءاللہ دسکا کی سرزمین پہ خوبصورت محفلات جناب علامہ پیر حسان نصیب الرحمان صاحب تشریف فرما ہوں گے، الحاج حافظ غلام مصطفیٰ قادری صاحب اور دیگر ثنا خان حضرات اپنی نوکری پیش کریں گے، تو محبتوں کی نظر سیٹ کر دے دیواز۔ تمام دوستوں سے اپیل ہے، نعرہ بلند کرے، نعرہ تکبیر، دونوں ہاتھ فضا میں، نعرہ رسالت، کفار ہمیں روز مٹانے میں لگے ہیں۔ آپ دیکھ رہے ہیں فلسطین کی دھرتی پہ روز مسلمانوں کو مٹانے کی کوشش کی جا رہی ہے، کفار ہمیں روز مٹانے میں لگے ہیں۔ ہوں پتا نہیں کنے ہاتھ چکنے تھے، کنے گوڈے تھلے کرنے نے، کفار ہمیں روز مٹانے میں لگے ہیں، سرکار غلاموں کو بچانے میں لگے ہیں۔ ہاتھ اٹھائیں، ہاتھ، آقا ہمیں جہنم سے بچانے آئے تھے، ہاتھ فضا میں لہرائیں، کیونکہ نیسا کاک دیکھا کھا تو بہت ہولا، تیرے کرم سائیاں مینوں لکھ کیتا تے میں لکھ بن کے تواڈے واسطے کبھی نہ کٹ کیتا، آقا نیسا کاک دیکھا کھا تو بہت ہولا، تیرے کرم سائیاں مینوں لکھ کیتا تے میں لکھ بن کے تواڈے واسطے کبھی نہ کٹ کیتا، پر تیرے کرم تو میں صدقے آقا تو ہمیشہ غلاماں دا پک کیتا، جڑا آقا دی محفل سجاندا ہے جڑا گھر وی سج گیا ہے۔ ہاں چھٹا والو لبے لبے یار، کفار ہمیں مٹانے میں لگے ہیں لیکن سرکار غلاموں کو، جنہاں دا ایمان ہے ہاتھ چکو، سرکار غلاموں کو بچانے میں لگے ہیں۔ اے نجدیو چپ چاپ چلے جاؤ یہاں سے، اے نجدیو چپ چاپ چلے جاؤ یہاں سے۔
सरकार का हम कहलाते हैं, सरकार के सदके जीते हैं, सरकार का सदका खाते हैं। और मेरे मुर्शिद करीम मरते कलंदर कलंदरे दौड़ा आलमी मुबल्लिग इस्लाम हुजूर के बराबी मोहम्मद साकिब इकबाल शामी अल्लाह आपको उम्र खैर अता करे कि नजर मारी भर के तार देता सरकार का हम कहलाते हैं, सरकार का सदका खाते हैं। है मौत अपनी ठहर तेरे पास ना आना, है मौत अपनी ठहर तेरे पास ना आना। सरकार की हम नाच सुनाने लगे हैं, जिन्हें हद नहीं चुके फिदर साफी भाई साहब अभी मदीना पाक से आए हैं। है मेरी मौत जरा ठहर जा, मैं मदीने से जा लवा जिन्हों डाल होंगे हाथ खड़े रखे जरा चांदा मदीने जान निकले हाथ उठाओ। है मौत मेरी मौत जरा ठहर जा, मैं मदीने से जा लवा जितो सजदे चो हुआ आ जाई आला हजरत कौन है। एक जुमला पेश करके कारी साहब को माइक दे रहा, आज यौमे रजा है, पूरी दुनिया हमें देख रही है। खुदा की कसम वो वली अल्लाह बुजुर्ग इजाज चौहान साहब सैयद थे, कहते हैं नस्लों को कहना अहमद रजा को सीने में रखना आज का मैसेज है। याद हाउस का मालिक खर्च करके बता रही है अहमद रजा को सीने में रखना, जिस सीने में इमाम अहमद रजा हो उस सीने में ना सहाबा की बेअदबी आती है ना अहले बैत की बेअदबी आती है। हाथ उठाए सुनेंगे और फिर बिना तकीर क्योंकि शादी से जो वादा है वो भी वक्त हो जाएगा तो इंशाल्लाह वो भी पढ़ेंगे। तमाम दोस्तों से गुजारिश है काम अलट आज कर्म हो गया और से आला हजरत पे अल्लाह पाक ने कर्म कर दिया माशाल्लाह। बैठ जाए जहां जगह मिलती है। तमाम अहबाब सैयद साहब के कदमों पे हाथ रख के हजारों नहीं लाखों दुआएं मांग के हमने खिजर भाई को पाकिस्तान बुलाया है। जेड़े कर दे रहे हो त्याग चुको हाथ उठाओ हाथ। मैंने तो हर जुमे में की, मैंने तो हर महफिल में दुआ की, अल्लाह करे हमारा भाई और शाजी ने तो पिछले साल मेरी दुआ पे आमीन भी कहा था और आपने फरमाया भी था कि इंशाल्लाह अगले साल खिजर साग भी आएगा, वहां भी आका का मिलाद यूनान की धरती पे वो तो किबला शादी भी आम करेंगे जिस बरफ्तगी के साथ अल्हम्दुलिल्लाह वहां दोनों साल प्रोग्राम हुए हैं। अल्लाह ताला सलामत रखे। मैं कारी हबीबुल्लाह चिश्ती साहब से मुंत में सुन हमें गारे हिरा की वादियों में लिए चले और सही से नकल आपकी आयात बैना से हमारे कुलूब को मनोवर करें। तो
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا Love.
تبدیل لکلماتی بسم الله الرحمن الرحيم. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما كل من عليها بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف نعطيك ربي فترضى فلم يجدك يتيما فآوى والضحى ولا الآخرة خير لك
وللآخرة خير لك من الأولى. تمام دوستوں سے اپیل ہے جو اس انتظار میں ہیں
کہ بابا جی حضور تشریف لے آئے وعدے کے مطابق وہ تشریف لا چکے قاری حبیب اللہ چشتی صاحب کو ویلکم بابا جی حضور کو بھائی محمد خضر صاحب کی خضر جٹ صاحب آپ کے بابا جانی آپ کے مامو جان کی جانب سے تمام جٹ برادران کی جانب سے حاجی شباز صاحب اجاز چوہان صاحب علی اکبر جٹ صاحب اصغر علی جٹ صاحب سکندر جٹ صاحب نعمان سب مہمانوں کو تنظیمات کو خوش آمدید کوئی سامنے کھڑا نہ رہے بلا تخیر عبد مصطفیٰ حضور سورہ فاتحہ پڑھ لو سنیو سارے الحمد شریف بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ الرحمن الرحیم الرحمن الرحیم مالک یوم الدین اجاک نعبد و اجاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. الحمد للہ الذی لا مانع لحکمہ ولا ناقض لقضائہ والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء وسند الاولیاء واحباب المعارضین لاحداب اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ورفعنا لك ذکرک صدق اللہ العظیم ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. سارے سنگی رل کے درود شریف پڑھو. الصلوۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و صحابک یا حبیب اللہ. اے جنہ سنگیاں نو پنجابی زبان سمجھ آتی ہے انہوں نے یہ آخیا ہے سارے رل کے درود شریف پڑھو. تو سارے رل کے درود شریف پڑھو. چلو الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و صحابک یا سیدی یا حبیب اللہ. جہاں بانی عطا کر دیں بری جنت ہبا کر دیں نبی مختار کل ہیں جس کو جو چاہیں عطا کر دیں. سبحان اللہ. اگر کوئی بات سمجھ آئے پیارے ہو حضور دی شان دی تو سبحان اللہ کہو گے. میرا تو حوصلہ جڑا بلند ہونا ہے ہونا ہی ہے. تمہارے بھی بڑا فائدہ ہونا ہے. تھوڑے عاشق ہونے تے مور لگ جانی ہے. سبحان اللہ. کیونکہ ذکر معشوق سن کر عاشق پھڑکتا ہے. سبحان اللہ. سبحان اللہ. ذکر محبوب سن کر محب پھڑکتا ہے. اس کے ذوق میں اس کے شوق میں اضافہ ہوتا ہے. سبحان اللہ. قاری صاحب کلام اعلی حضرت پڑھ رہے تھے ہمارا کلیجہ ٹھنڈا ہو رہا. سبحان اللہ. سبحان اللہ. ٹھنڈا اس لیے نہیں ہو رہا تھا کہ آپ پڑھ رہے ہیں. اللہ ٹھنڈا اس لیے ہو رہا تھا کہ اعلی حضرت کا نام لے رہے ہیں. سبحان اللہ. چونکہ ہمارا معاملہ اعلی حضرت سے ہے میں تو آپ کو جانتا تک بھی نہیں لیکن آپ بڑے اچھے لگ رہے تھے. آپ کو جانتا نہیں اور آپ اچھے لگ رہے تھے. جاننا آپ کا تو ضروری نہیں ہے نا. جاننا ضروری یہ ہے کہ یہ بندہ گل کے نہیں کرتا پیا. تو مینو جاننا ضروری نہیں کہ تمہیں کون آ. میں حضرت نے کہا میرا نام نمونے مائک میں پڑھاؤ. ہمیں جان کر کیا کرو گے. جانو اس کو جس کی خاطر کائنات بنائی گئی ہے. جس کی خاطر کائنات وہ سارے گھر کے بولو جن کی خاطر کائنات جنہوں نے انگلی ہنج کی تھی تو چند دو ٹوٹے ہو گیا. جنہیں قدم تریا تو زمین رب نے پاک کر دی تھی. جنہیں یسرب ہی چاہے تو رب نے مدینہ منورہ طیبہ تابہ بنا دیتا. جنہیں لوہاب مبارک اکھاں وچ لایا تو کتادا دیا اکھ مڑ کے واپس آ گئی. جنہوں رحمت للعالمین آدن جنہوں شفیع المذنبین آدن جنہوں رب نے امام المرسلین بنایا ہے اور خود رب رب ہو کر جن پر درود و سلام بھیجتا چلا جا رہا. جنہوں نے نال دا رب نے کوئی دوجا بنایا ہی پھر بولو بنایا ہی. یکتا ہے خدا اور یکتا ہے مصطفیٰ. یعنی خدا کا خدا ہونے میں
سانی کوئی نہیں تے مصطفیٰ دا مصطفیٰ ہون وچ وی سانی کوئی نہیں اللہ رب العالمین ہے اور حبیب رحمت للعالمین ہے اللہ دا بھی کوئی ہمسر نہیں تو معبود بھی منزہ عن شریک فی محاسن ہی فجوہر الحسن فی غیر ملکہ سے بھی معبود نوی رب نے ایسا بنایا ہے کہ کسی قسم دی مالائش نیڑے آور نہیں دیتی جے مسکرا پون تے آسمان دے تارے بھی چمک اڑ دے حضرت آلہ دے پڑپوتے دا کلام میں شروع کیتا ہے آپ فرمانے نے جہاں بانی عطا کر دے بری جنت ہبا کر دے نبی مختار کل ہے نبی قاری صاحب مختار جس کو جو چاہے جو پر بھی غور کرنا ہے تو چاہے پر بھی غور کرنا جس کو جو چاہے زکرہ ابن سبع فی خصائص النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم امام ابن سبع نے رسول اللہ علیہ خصائص سے لکھی ہے گل ان اللہ تعالی قد اقطعو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارض الجنہ یوتی منہا ما شاء لمن شاء یوتی منہا ما شاء لمن شاء اللہ نے جنت نبی پاک کے نام الاٹمنٹ کر دی یوتی منہا مصطفیٰ جنت میں سے ما شاء جتنی چاہے نے لے من شاء جس واسطے چاہے نے آمنہ کا لال اتنی جنت اس بندے کو عطا فرما دیتا ہے یہ سٹیج آ رہے انہوں نے تو انہوں نے سمجھ آئیے ہاتھ کھڑا کرو سبحان اللہ کون سبحان ہوا سبحان اللہ اللہ نے جنت مصطفیٰ نے ناوے کر دیتی یہ کر دیتا ناوے کر دیتا اور حضور یوتی منہا اس جنت میں جو جتنی چاہتے نے اپنی مرضی رکھ سبحان اللہ اللہ نے ایک ہی واری ساری محبوب نو دے دیتی نال ہی اختیار دے دیا جنت تیری ہے جسے چاہے جب چاہے جہاں چاہے جتنی چاہے عطا فرما دے سبحان اللہ اور خود فرماتے ہیں انا اولہم خلو
الرجا فأوصاه الذي من هلل الجنة ثم أقوم عن جميل العرش ليس أخذ من الخلائق ذلك يقوم ذلك يقوم ذلك المقام يقوم غيري ليس يقوم غيري يا رب تعالى مجھے وہ انفرادیت عطا فرمائی ہے کہ جو میرے لیے قیامت کے دن مقام بنایا ہے اس مقام پر مجھ محمد کے سوا کھڑا بھی کوئی نہیں ہو سکتا اور آپ کو میں کیا بتلاؤں کتنا ہے سبحان اللہ میں کون رسول اللہ کتنا ہے پوری دنیا مل کر اگر بیچ نبی بھی ہوں رسول بھی ہوں سوا لاکھ کم پیش نبی بھی ہوں جتنے رسول ہیں وہ بھی ہوں نال جبریل پاک بھی رل جان تو پھر بھی علم محمد کا کنارہ کسی کو ہاتھ نہیں آتا بندوکڑی ہوئی آج پڑی ہوئی انہیں کیا میں ایک دوسرے گیتا بھی پڑھی ہوئی مسلمانوں کا قرآن حدیث بھی پڑھی ہے سکھاں دی گرنتھ بھی پڑھی ہوئی زبور انجیل بھی مطالعہ کیتا ہے اور مولوی احمد رضا تمہارا بھی نام ہم نے سن رکھا ہے لوگ تمہیں کہتے ہیں بڑا مولوی صاحب اعلیٰ حضرت بریلوی کو لوگ کہتے تھے وہاں بڑے مولوی صاحب کیڑے بڑے مولوی صاحب جو مولوی کوئی بہت سارے ہوں نا ایک نو چکے آ جائے بڑا مولوی صاحب پنڈا بھی اگر پانچ سات مسیطا ہو جس مسیطی نے امام صاحب بڑے ہو تو بڑے استاد بڑے استاد آلہ بریلوی نے کیا کہنا سی بڑے مولوی صاحب اس انگریز نے کہا میں تھوڑے قرآن کا بھی مطالعہ کیتا ہے حدیثاں بھی پڑھی ہیں تھوڑا شورا بھی میں بڑا سنے ہیں ایک سوال ہے وہ جواب دے دے آپ نے فرمایا کر سوال کیڑا انہیں کہا تسا دے تھوڑے نبی نو اللہ نے ہر شے دا ہی علم دیتا ہے ہر شے دا علم عطا کر دیتا ہے اے گل دسو بھائی حدیثاں تہاڈیاں وچ لکھیا بھائی تہاڈا نبی گھوڑیاں نال خچراں نال حتیٰ کہ گدھے نال حتیٰ کہ چڑیا نال حتیٰ کہ گو نال ہم کلام ہوا ہے اونٹ آیا ہے اور تہاڈے نبی نے وہ کی گلاں اور یہ گلاں ہوئی ہیں انگریز نے پوچھا بھی تہاڈا نبی نے سارے گلا کرتا رہا ہے اور ایک حدیث شریف میں تہاڈے نبی دی پڑھی ہوئی ان العلماء ورثۃ الانبیاء علماء نبیاں دے وارث نے تو دوان بندے آتے ہیں بڑے مولوی صاحب تو تسان بھی وارث ہو گے بلکہ میرے اندازے کے مطابق تمہیں زیادہ وارث ہونا چاہیے کہ نبیاں دا تے اس گل دا مینوں جواب دیو پر جیڑا تہاڈا نبی جنوراں نال گلاں کردا رہیا ہے تے تہانوں وی اے علم نصیب ہوئے انہاں دے صدقے نال جنہاں دے علم دے وارث ہو اعلیٰ حضرت بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ گل سن کے چپ ہوئے
آپ نے فرمایا حدیث بھی صحیح ہے, علماء وارث بھی ہیں, یہ گل بھی ٹھیک ہے کہ اللہ نے مینو بھی علم عطا فرمایا. ہوں تو جڑی گل پوچھنی وہ پوچھ, باقی چھڈ. اس نے اج تک کہا سمان ال پچھلی چیل اگلی خاموشی نال اڑ رہی سی, اور اس انگریز نے کہا, انہیں کہا بس وارث ہیں اگر حضور دے علم دا, اے گل میں دس دے کہ پچھلی چیل اگلی نال کے گل کر رہی ہے. اسٹیج تے اساں بھی بیٹھے ہاں, پگڑیاں والے سنگی بھی بیٹھے, ٹوپیاں والے بھی بیٹھے, تقریرا سارے کر لگے چکے جی بندے جی بلا رہے ہاں, تھوڑے کو یہ گل کوئی پوچھے تو جواب کے دے گے دسو جنے بنو. چیما صاحب دے دیو گے جواب, او کاری صاحب پر مجھے زیارت کرنے دے اٹھیاں بچے آگوں, یہ جواب کے دے رہے ہوئے پاکستان میں کوئی اور مولوی صاحب ہیں تو ان کو بھی لے آؤ, شکل تو ہم ان کی دیکھیں کہ کیا جواب دیں گے, پھر ماننا پڑے گا نا اعلی حضرت اعلی حضرت ہے, سبحان اللہ, پھر ماننا پڑے گا نا اعلی حضرت حضرت ہر گلی میں ہے, اعلی حضرت بریلی علی ہے, سبحان اللہ, ذہن میں رکھنا. انگریز میرا پوچھ رہا بھائی یہ پچھلی چیل جڑا شور کر رہی ہے یہ اگلی نال کی گل کی کر رہی ہے, یہ نہیں کیا میں دسنا وا سوچ رہا وا, ایک سیکنڈ تاخیر کیتے بغیر اینو تے تکیا تاکہ فرمایا یہ پچھلی دے پیر وچ کنڈا چب گیا ہے چنگا وڈا, یہ لک کھچیتی ہوئی کھچی ہوئی ہے, اے پچھلی اگلی نو بھی آدھی ہے کہ تیز نہ اڑ میری لک نو درد ہے, پیر وچ کنڈا ہے تے تو تیز اڑی جاندی ہے, ہن تساں تے کیونکہ آؤ اعلی حضرت دے مانی تے ادھروں آوازاں پیا پیاں سبحان اللہ, لیکن وہ تے انگریز سی نا, وہ مسلمان تے نہیں سی کہ آکھے سبحان اللہ, اودے ہاتھ اک سی بندوق, انہیں کیا جیڑی گل تو کیتی ہے میں چاہیے پرو لے آتا, انہیں ماری گولی بیر کیتا پچھلی چیز تھلے گری چکی چک کے جنو تکیا کہ لات پیر وچ کندا ہے گا چلے, سبحان اللہ سبحان اللہ, میں شان سنا رہے ہیں آمنا دے لال بھی سبحان اللہ, یہ آمد مدینے والے نہیں ہیں, یہ احمد رضا ہندوستانی بریلی والا ہے, جے روہیل کھنڈ دے پٹھانا دے منڈے نو آمنا دے لال دی محبت دے نتیجے وچ رب نے اے علم عطا فرمایا پھر مقام محمد عربی دا اندازہ آپ لا لا, تے پھر بولو نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ حضور پر نور کا علم کیا ہے, سبحان اللہ, حسن ایسا ہے کہ قیامت کے دن سونے 1000 آمنہ دے لال دا طواف کرن گے, سبحان اللہ, اور انہاں دا سونا پن کتنا ہوئے گا, سنو حدیث شریف سیاہ ستا دی, نبی پاک فرماتے ہیں یتوب علیہ الہ حادم کہنہم بیدم مکنونن اولولہم منصور, فرمایا 1000 افراد میرا طواف کریں گے اور انہوں نے سونا پن انج ہوئے گا کہ سارے معاشر والے ان کے چہرے پر نگاہ نہیں ڈال سکیں گے, جہے طواف کرنے والے ایڈے سونے نے اور جہاں طواف کیتا جا رہا وہ حسن دا بولے ہو, ہر سمت آمنا لال تلے تنا آئے,
ਕਰਨ ਵਿੱਚ ਵੀ ਸਾਰੀ ਜਮਾਤੇ ਅੰਬੀਆ ਵੇ ਯੂੰ ਨਿਮਤ ਕਿਸੀ ਨੇ ਨਹੀਂ ਬਾਂਟੀ ਜੈਸੇ ਮੁਸਤਫਾ ਨੇ ਬਾਂਟੀ ਸਾਰੀ ਜਮਾਤੇ ਅੰਬੀਆ ਔਰ ਰਸੂਲ ਮੇ ਯੂੰ ਜੰਨਤ ਕਿਸੀ ਨੇ ਨਹੀਂ ਬਾਂਟੀ ਜੈਸੀ ਅਮਨਾ ਕੇ ਲਾਲ ਨੇ ਬਾਂਟੀ ਅਨ ਰਬੀਅਤ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਅਨਹੁ ਕਾਬ ਦੇ ਬੇਟੇ ਅਸਲਮੀ ਦੇ ਰਬੀਆ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਅਨਹੁ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਕੁਨ ਤੋ ਅਬੀ ਤੋ ਮਾ ਰਸੂਲਿਲਾਹ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀਆਂ ਅਕਸਰ ਰਾਤਾਂ ਅਮਨਾ ਦੇ ਲਾਲ ਨਾਲ ਗੁਜ਼ਾਰੀਆਂ ਆਖੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਜੇ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਇਹ ਕੋਈ ਨਿਮਤ ਹੈ ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਆਖੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਜਾਂ ਐਸੇ ਬੰਦੇ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਮੁਝੇ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕੌਣ ਕਿਸ ਦਾ ਮੁਰੀਦ ਹੈ ਇਹ ਮੈਂ ਹੁਣ ਸੁਣਿਆ ਸਾਤਮ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਮੁਰੀਦ ਹੋ ਚਾਰ ਦਿਹਾੜੇ ਰਾਤੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਲੈ ਲਓ ਤੁਸੀਂ ਕੁੱਦਦੇ ਫਿਰੋਗੇ ਬਾਬਾ ਜਾਨੀ ਨਾਲ ਰਹਿ ਆਇਆ ਮੈਂ ਕਦੇ ਗੌਸ਼ ਪਾਕ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਤੇ ਰਾਤਾਂ ਚਾਰ ਗੁਜ਼ਾਰ ਹਾਂ ਤੇ ਬਗਦਾਦੀ ਹਾਂ ਫਖਰ ਕਰਦਾ ਫਿਰ ਸਾ ਭਾਈ ਗੌਸ਼ ਪਾਕ ਰਹਿ ਗਿਆ ਉਸ ਜਿਹੜੇ ਦੀ ਕਿਸਮਤ ਤੇ ਵੀ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਪਿਓ ਕੁਰਬਾਨ ਜਿਹੜੀਆਂ ਰਾਤਾਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਗੁਜ਼ਰੀਆਂ ਜਿਹੜਾ ਰਾਤੋਂ ਰਾਤ ਖੁਦਾ ਨੂੰ ਮਿਲ ਗਿਆ ਜਿਸ ਬੰਦੇ ਨੇ ਇੱਕ ਝਲਕ ਮੈਨੂੰ ਤੱਕਿਆ ਜਿਸ ਬੰਦੇ ਨੇ ਇੱਕ ਝਲਕ ਕਿਹਨੂੰ ਆਦੇ ਹੁਣ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ 20 ਵਾਰੀ ਤੱਕ ਚੁੱਕਿਆ ਇੱਕ ਝਲਕ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜਦੋਂ ਦਾ ਮੈਂ ਆਇਆ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਖਿਆ ਮੇਰਾ ਨਾਂ ਨਾ ਲਵਿਆ 20 ਗੱਲਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਇਹ ਇੱਕ ਝਲਕ ਨਹੀਂ ਇੱਕ ਝਲਕ ਕਿਹਨੂੰ ਆਦੇ ਨੇ ਟੱਕੋ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਝਲਕ ਕਿਹਨੂੰ ਆਦੇ ਫਰਜ਼ ਕੀਆ ਇਹ ਬੱਚਾ ਹੈ ਛੋਟਾ ਇਹਨੇ ਦੇਖੋ ਇਹਨੂੰ ਤੱਕੋ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਇੱਕ ਝਲਕ ਇਸ ਕੋ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ ਬਸ ਇਤਨੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਇੰਜ ਤੱਕ ਕੇ ਨਿਕਲ ਜਾਣਾ ਹਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਤੇ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਇਤਨੀ ਝਲਕ ਮੈਨੂੰ ਤੱਕ ਲੇ ਮੇਰੇ ਰੱਬ ਕੀ ਗੈਰਤ ਹੀ ਗਵਾਰਾ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ ਕਿ ਦੋਜ਼ਖ ਕੀ ਆਗ ਉਸੇ ਛੂ ਸਕੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਤੇਰੀ ਇਮਾਨ ਹੈ ਤੈਨ ਕਰਕੇ ਆਗੋ ਸੁਭਾਨ ਸੁਭਾਨ ਅਜੇ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਵੱਖਰੀਆਂ ਨੇ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਅਜੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਹੋਈਆਂ ਕਤਾਰੀ ਬਾਈ ਸੁਣ ਲੋ ਆਪ ਹੀ ਮੁਕਲੇ ਹੋ ਨਾ ਸੁਣ ਲੈਣਾ ਜੇ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਦਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਜੇ ਮਤੇ ਭੁੱਲੇ ਹੋਏ ਹੋ ਸਾਰੇ ਅਜੇ ਨਮਾਜ਼ ਪਿੱਛੇ ਹੈ ਕਾਨ ਖੋਲ ਕੇ ਸੁਣ ਲੋ ਅਜੇ ਰੋਜ਼ਾ ਪਿੱਛੇ ਹੈ ਕਾਨ ਖੋਲ ਕੇ ਸੁਣ ਲੋ ਅਭੀ ਤਿਲਾਵਤੇ ਕੁਰਾਨ ਪਿੱਛੇ ਹੈ ਕੁਰਾਨ ਖੋਲ ਕੇ ਕੰਨ ਖੋਲ ਕੇ ਸੁਣ ਲੋ ਅਜੇ ਕਾਬੇ ਨੂੰ ਟੱਕਣਾ ਪਿੱਛੇ ਹੈ ਇਹ ਸਿਰਫ ਆਮਨਾ ਦੇ ਲਾਲ ਦੇ ਮੁਖੜੇ ਦਾ ਕਮਾਲ ਹੈ ਬਾਕੀ ਕੰਮ ਬਾਅਦ جو ایک جھلک دیکھتا ہے وہ بھی لازوال ہے
اور سمجھ سکتے ہو تو سمجھو یہ امنا کا لال ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ اے دیوانے ہو سبحان اللہ او سے ابھی پہ آدن کن تو ابھی تو اللہ کن تو ابھی تو کانا جدو مزارے تر پہلا آوے نا تو ماضی استمراری بن گئی ہے۔ میں نے راتیں گزاری ہے سبحان اللہ آمنا کے لال کے ساتھ سبحان اللہ واقعی ہے بے وجوہ ہی و بے حاجت ہی راتیں حضور پاک جدو استنجا فرماندے سن وہ بھی میں ہی کراندا سن پانی لے کے نال جاندا سن سبحان اللہ تے جدو حضور وضو فرماندے سن وہ بھی میں ہی کراندا سن۔ ایک رات مدنی لجپال حبیب کردگار مٹھل منٹار بے مثلو بے مثال نے وضو جدو کر لیا تو میں نے تکیا تے تک کے میرے نے فرمایا سلمی جہاں بانی عطا کر دے بڑی جنت عطا کر دے نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے فضا میں اڑنے والے یوں نہ اترائیں ندا کر دے وہ جب چاہیں جسے چاہیں اسے فرما روا کر دے ہر ایک موجے بلا کو بیرے غم میں نہ خدا کر دے میری مشکل کو یوں آسان میرے مشکل کشا کر دے عطا ہو بے خودی مجھ کو خودی میری ہوا کر دے مجھے یوں اپنی الفت میں میرے مولا بنا کر دے جہاں میں عام پیغام شہ احمد رضا کر دے پلٹ کر پیچھے دیکھے پھر تجدید وفا کر دے نبی سے ہو جو بے گانا اسے دل سے جدا کر دے پدر مادر برادر مال و جا ان پر بولو لبے ان کے وصال کے اور جو ذکر کر رہا ہوں حضور کا یہ اس لیے کہ جان ہے ہمارے ایمان کی ذکر مصطفیٰ سبحان اللہ ذکر محمد روح لانفسنا سبحان اللہ اے دیوانوں پھر سمجھو وہ بریلی تو نہیں ہے بریلوی یہ اور بات ہے کہ بریلی والوں کے دامن میں عشق ہی آیا ہے جو ربیعہ کے سینے میں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ہاں جی سبحان کہہ دیو نے تیل لاؤ ہاں جو مرضی کریں جو کہتے ہیں کہنے دو آپ موج کیے جاؤ سبحان اللہ ٹریا جا فریدا ٹریا جا آپ کو تمہیں کہوں گا ٹریا جا وے جیما ٹریا جا سبحان اللہ تو دل وچ ول نہ لا بس ٹریا جا سبحان اللہ اگر آپ یہ کہیں گے یہ کتے کیوں ہیں تو کوئی مقصد تو ہوگا نا کتا بنانے کا واہ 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 سبحان اللہ بولو اے جڑے پونگلے نے وہ اللہ نے کسی مقصد نہیں بنائے کہ نہیں بولو بے شک سارے بولو بے شک تو آپ چلتے رہے بھونکنے نے جو بھونکتا ہے اچھا پھر سنیے جی گل مکاویے سنگت ساری جمع ہو گئی ہے
حضرت صاحب ڈاکٹر صاحب بھی تشریف لے آئے، قاری صاحب جی نے، آپ کا بھی شکر گزار، آپ کا بھی شکر گزار، شاہ جی کا بھی شکر گزار، قاری صاحبان کا بھی شکر گزار، ہوں جڑے بٹ صاحب آئے انہوں کا بھی شکر گزار۔ جس منڈے نے پروگرام رکھوایا ہے تینوں تو مبارکباد دینی ہے، تینوں مکھن نہیں زیادہ دینا، سبحان اللہ، مبارکباد۔ پتہ ہے کیوں پوچھنا نہیں بچے سن لے، اے جڑا پروگرام تو کرایا نا، اے اعلی حضرت دا چنیدہ نہ اے تو، پترا رسول اللہ دی میں بلو کراندا اے جڑا مصطفیٰ دی نگاہ وچ آ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، جڑا بندہ ذکر رسول کرتا ہے نا وہ مصطفیٰ کی نگاہ میں، بریلوی بھی میں پکا دین چ رکھنا، سبحان اللہ، ابر اللہ مل کے، لیکن گلا چج نہ کرنی، گلا بےچیاں نہیں کرنی، ذہن چ رکھنا گلا بےچیاں نہیں کرنی، جہاں حضور کا ذکر کرتا ہے وہ براہ راست نگاہ مصطفیٰ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، تمہیں آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، آپ نے یہ خود نہیں کام کیا، بندہ سوچتا ہے یہ کام میں سوچیا تو ہے، اس سوچ دے مگر آمنا دے لال دی نظر ہوندی، سبحان اللہ، سبحان اللہ، یہ پکی گل میں تمہارے دس رہا ہوں، اگر نہ میں وہ جیسے کرتے ہوتے ہیں مولے وہ بلے وہ یہ بلان وہ میں نہیں ہوں دیاں گرلا تاہی سے تو اندر سے سبحان اللہ میں کلا تاہی ہاں ہے میرے نے کوئی باڑی پوٹی گوٹ باڑی گوٹ چھوٹ شین شین شام سبحان اللہ چھوٹی میں پائی ہوئی میں صرف ہے ہی ایک سیریا نہیں مکھن لانا اے لاندے تو شاید پاکستان وچ اپنی بڑی بلے بلے ہونی سی سمجھ آئی نہ میں گلا سچیاں میں تمہیں سنا نا گل ساری سرکار دی اے نہ سارے نو سناؤ جڑے سٹیج تے بیٹھے نو اونچا بول کے گل ساری سرکار دی گل ساری سرکار دی حکومت ساری سرکار دی عمارت ساری سرکار دی ساری کہانی سرکار دی اونچا بولو سرکار دی گل ساری سرکار دی خبر ہی کوئی نہیں کسی کو ہاضم رضوی کون ہے بس وہ مستی میں کہا جو انہیں جانا مدینہ تل منورہ سے گنبد خضرا سے نظر کی میں من گیا تو چل پھر تر بھی نعرہ ہی وجھڑ سبحان اللہ جب تک بکے نہ تھے کوئی پوچھتا نہ تھا تو نے ہمیں خرید کر انمول کر دیا سبحان اللہ اللہ یہ پٹڑی تو نہیں لینا جناب کے مرشد ریاض قادری صاحب جھاڑو بیچ دے سن پتا ہے تم کے کون تو ہوں اللہ اکبر 56 ملکوں میں مدرسے بنائے ہوئے سبحان اللہ تے اے اے کے سمجھو کوئی پاوے لحاظ دی گل ہے گل سر لے ہو اللہ اکبر جھاڑو بیچنے والے کو شاہ بنا دیتا جے شاہ اصلی ہوندے تو جمدیاں ہوندے سب محتاج ہیں جمدے میں نہیں اور جدا ختنہ ہوئے ایسی جدی چیر نکلی ہوئی سی جدے بدن جو خوشبو سی اگر وہ دنیا تے آیا ہے کوئی اتنا ہو دا محمد ہے بولو گل ساری گل ساری گل ساری لے بھائی شاہ سمجھ آ رہی ہے گل ساری گل ساری ہم تو اہل بیت کو بھی مانتے ہیں کیوں گل ساری سرکار دی صحابہ بھی مانتے ہیں کیوں گل ساری سرکار دی غوث پاک اور خواجہ معین کو بھی مانتے ہیں کیوں گل ساری سرکار دی داتا صاحب نو بھی سلام کرتے ہیں کیوں گل ساری سرکار دی اعلی حضرت نو بھی مانتے ہیں کیوں گل ساری سرکار دی او بھائی جس کو بھی ہم سلام کرتے ہیں بلکہ ہم اپنی ماں کے پیروں کے نیچے جنت سمجھتے ہیں صرف اس لیے کہ گل ساری گل ساری سرکار دی گل ساری سرکار دی تکرار
قریب رہنے کرتے ہیں. آپ نے فرمایا منگ میرے کو سال نی میرے کو منگ میرے کو منگ. اور سنیا سرکار دے نال دا سخی کوئی نہیں, مخلوق بھی سنگ دے نال دا سخی. سن لو بٹ صاحب ایک بار منگو نا جتنا مرضی ہے تھوڑا سجن ہے کوئی, بلکہ آپ اپنے پیر صاحب سے کہیں میں نے کار دینی ہے سیر کرنے واسطے, میں نے کار چاہیے. میرے سارے مشرا والے بیٹھے ہو بیٹھے ہو, مطلب تھوڑے بھی کوئی گرو ہیں پیر صاحب ہیں, انہوں نے کبھی نہ پاوے جنگلی رہتے ہو تو مینو تھی اپنے پیسے میں کار لے دیا پراٹو لے دیا حضور کا بسو ہاتھ رکھ کے سر پر کہو ہائے لٹ گئی سب کمائی کیوں. احمد رضا کہتا ہے دل کو خدا جو عقل دے تو مدینے میں آقا کی گلی سے جائے. بندہ ایک حضور دے کول آیا, اس نے کہا یا رسول اللہ, حضور نے فرمایا نیڑے آ. وہ نیڑے آیا, آپ نے فرمایا ہن منگ جو منگنی. اللہ انہیں آگے یا رسول اللہ ناقت نرکبہا وعانز یحلبہا علی, اونٹنی چاہیے مجھے جس پر میں سیر کرتا پھروں اور تین چار بکریاں دے دیں جیرا دودھ چو چو کے دھو دھو کے میرے بچے تمہیں پیواں. کر کے بلال تکیا پر میں اور بلال ادھر, اس نے اونٹنی مانگی ہے اس کو 80 اونٹنیوں دے. سبحان اللہ سبحان اللہ, یہ آپ سلامت میں دہن چکے. سبحان اللہ سبحان اللہ, ساری سرکار دیئے. کتنی اونٹنیاں انہیں منگی, کتنی حضور نے کتنی دیتی؟ پھر انہیں کیا چار تر چار بکریاں دیو, پھر میں بلال 3000 بکریاں دے دے. سبحان اللہ, یہ دونوں چیزاں دین تو بعد فرمایا تینوں منگن دا ول نہیں آیا. سبحان اللہ سبحان اللہ. لو جی دسو وہ ہے مرتبہ حق نے تجھ کو دیا, نہ کسی کو ملے نہ کسی کو ملا. واہ واہ واہ, نہ کسی کو ملے نہ کسی کو ملا. آپ نے فرمایا گل مقابلے, آپ نے فرمایا منگ کی منگنی وضو کرانا رہے نو گیا. اللہ وضو کرانا رہے جنے گیا اس الو کا مراد وقت کا فل جننا. حضور جنت نہیں منگی, دھیان رکھا ہے. چونچڑے مولوی ترجمہ پٹھا کر مار دے جنت مانگی, کوئی جنت نہیں مانگی. کان کھول کے سنے انہاں کیا سالوں کا مورا وقت تک حضور جنتی ہونے کا تمہیں پہلی پتا ہے میں جنتی کیا. سبحان اللہ سنے ہاں اتھے میں نے اڑانی چاہی دیا تو نہ میں اتھے مال چاہی دیا نہ میں کوئی اور چیز بارے کو منگنا ہوا. اے جڑی ڈکی میری اتھے لائی ہوئی ہے نا کہ راتا نو اٹھ اٹھ کے تھوڑا چیلا تک دیا ہوا یہی سوال ہے میرا جیرا کم ہے تھے کر دیا ہوا نا کیا مرکی میں جنت میں جوی تھوڑے نا نہیں کم کر دیا رہا. سبحان اللہ جنت میں آپ کی حفاظت درکار ہے, مسکرا کر فرمانے لگے نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے. مسکرا کر دیکھا اور دیکھ کر فرمانے لگے آوا غیر ذلک یہ ہو گیا کچھ اور بھی ماں. سبحان اللہ سبحان اللہ, یہ ہو گیا کچھ اور بھی اور نال ایک وصیت بھی کی تھی سجدے نہ چھڑے. اللہ سجدے چلو جی کو کہ وہ پایا تکمیل تک پہنچی. کون ہے جو وعدہ کرتا ہے کہ حضور سے عشق کرے؟ انشاءاللہ سارے ہاتھ کھڑے کر دیو کہ قیامت والے دن گواہی دیں گے. انشاءاللہ بچے ہو وہ چلے ہو بچے ہو کیا مطلب جڑے گواہ بنا لو ہاتھوں اوے حضور نال محبت رکھو گے انشاءاللہ, عشق رکھو گے انشاءاللہ, اپنی ماں تو ود انشاءاللہ,
ਆਪਣੇ ਪਿਓ ਤੋਂ ਵੱਧ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਆਪਣੀ ਬੀਵੀ ਤੋਂ ਵੱਧ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਆਪਣੀ ਔਲਾਦ ਤੋਂ ਵੱਧ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਆਪਣੀ ਨਸਲੋ ਕੁੰਬੇ ਕਬੀਲੇ ਖਾਨਦਾਨ ਤੋਂ ਵੱਧ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਆਪਣੀਆਂ ਰਗਾਂ ਵਿੱਚ ਦੌੜਨੇ ਵਾਲੇ ਖੂਨ ਤੋਂ ਵੱਧ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇਸ ਮੁਲਕੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਤੋਂ ਵੱਧ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸਾਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਤੋਂ ਵੱਧ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਯਾ ਅੱਲਾ ਸਾਡਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕਹਿਣਾ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾ ਆਮੀਨ ਤਕਰੀਰ ਮੇਰੀ ਖਤਮ اس نصیحت پر کہ یہ گلاں سنن تو بعد عمل بھی کرنا ہے میں قبلہ شاہ صاحب دامت برکاتہم العالیہ قدسیہ آپ کا شکر گزار ہوں اس بچے کا خضر جٹ کا شکر گزار بھی ہوں اور اس کو ہدیہ تبریک پیش کرتا ہوں اتنی زبردست اور حسین محفل ذکر مصطفیٰ کے انعقاد پر خدا آپ کو سیدی اعلیٰ حضرت بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تعلیمات کے مطابق عشق رسول عطا فرمائے جو پہلے سے عطا ہے اس میں شدت و اضافہ عطا فرمائے حضرت قبلہ ڈاکٹر طہٰ صاحب چیما یہ بڑے مجاہد بندے عشق رسول نے عشق و شکو شبان جرمنی دی پارلیمنٹ ہاؤس وچ یہ ان کی قسمت میں حضور نے اپنی غلامی کا حصہ لکھا سبحان اللہ سبحان اللہ یہ آپ پر فخر ہے سبحان نہ آپ کے چیما ہونے پر نہ پاکستانی ہونے پر مصطفیٰ کا غلام ہونے پر سبحان اللہ سبحان اللہ ایجنٹ کا ہم نے ذکر کیا نا اعلیٰ حضرت وہ ہندوستانی ہے فی الحال تو ہم پاکستانی ہیں تو اے چھتی کا آکڑا ہے پاکستان اور ہندوستان کا اصل ہندوستان کا نہ سننا چاہتے تو نہ کوئی ساڈا سننا چاہتے جدو نہ آئے تو عقیدت نال دل ہے جو جانا سبحان اللہ گل ہوں پاکستان ہندوستان جتنی گل تو ساری سرکار سبحان اللہ میں آپ کا شکر گزار ہوں آپ کو اللہ پاک دن دگنی رات سمیت رکھے قاری صاحب اللہ علیہ سنت پر آپ کا سایہ دراز رکھے اور آپ کو صحت و تندرستی بھی دے بٹ صاحب میاں صاحب نے جڑا کلام سنا دے دنیا نو اللہ کرے سنا دے رہو اللہ جی کو رسی ہوے تو معافی بیٹھے میں چلو معاف کرا لینا ہوں آواں گے چکر نہیں لاواں اے حاضر ہوواں گا او میری او جناب محمد قدیر بٹ صاحب بلند واس محبت سیوں کے دفتر کے دفعہ پڑھیے صلی اللہ علیہ کا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ عشق سرکار کی شمع جلا لو دل میں بعد مرنے کے لحد میں جانا بعد مرنے کے لحد میں جانا ہو جا سپڑی صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب
आला हजरत के, उसके बाद चंद शेर रूमी कश्मीर अदब बादशाह हुजूर मियां मोहम्मद बख्श जो वक्त मिले उसके अंदर सबसे ਲੱਗਦਾ ਵੇ
نظر نہیں آلا سب سے اولا آلا ہمارا لبی سب سے بالا آلا ہمارا نبی کونے دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے کون بھول دینے والا ہے سچا ہمارا لبھی سب سے اولا اولا ہمارا نبی فارفانا لکھ ذکر رکھ کے انو خالق نے رومی کشمیر عدلتِ بادشاہ حضور میاں محمد بخش آپ ارشاد فرمانے ڈور سجن
फेर गई ना उस जाना
لک لک کے گزارا نہیں ہوندا نہیں ہوندا اج دل دی مرضی کر پوری دیدار دوبارہ نہیں ہوندا نہیں ہوندا نہ لب یار نو مسجد مندر وچ مندر وچ لب یار نو اپنے اندر وچ پاوی پیر نہ عشق سمندر وچ تتھو پار کنارا نہیں اس پیار نو دل وچ کٹ دے کٹ دے اے راز دا جھگڑا میں وڈ دے یار میں تینو چھڈ دے گزارا نہیں جس تن زر عشق سمانا پھر نہیں اس جانا خش خش جنا قدر نی میرا حضرات گرامی جو وقت ملا اس کے حساب سے آخری شعر اس کے بعد اجازت قبلہ شاہ صاحب تشریف فرمانے اور انہوں تو بعد بھی کافی مہمان تشریف فرمانے کمال ہو گیا جس تلے دری خش خش جلا اے قدر نی میرا بولو سبحان اللہ انو دعا جہانا وچ کبھی کوئی نہیں جدا نال حضور دے سنگ آوے انو حشر دے روز دا غم کیے جنو یار مناون دا ٹنگ ٹلی وانگ کھڑکے وچ محفلا دے سچے گراں دا جیڑا ملنگ آوے سردار انو نکیراں نے کی پچھنا جدے کفن تے پیر دا رنگ ہووے خش خش جلا اے قدر نہ میرا میرے صاحب نو وڈیائی روڑا کوڑا تے مال چڑھایا سایا ہوئے نصیب نبی دا کلمہ دین قبول محمد لا الہ الا اللہ سچ رسول محمد کی محمد سے وفات ہونے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لوح قلم سبحان اللہ حضرت گرامی قدر بہت اچھا پڑھا
جناب شہزادہ سیف المعروف قبلہ باد صاحب نے وقت کی نزاکت کو دیکھتے ہوئے مینج کیا. اللہ آپ کو سلامت رکھے. ہمارے اسٹیج پہ مہمان خصوصی آج کے مدینہ پہ کرے خلوص و وفا سے محمد عامر سردار صاحب. الحمدللہ جیسر والا کی دھرتی پہ تاریخی محافل میلاد ان کا حصہ ہے. اللہ رب العزت نے انہیں آقا کے ذکر کے لیے چنا ہے. میں آپ کو دل کی اتھا گرانیوں سے جٹ برادران اور بالخصوص بھائی محمد خضر ساقی صاحب کی جانب سے خوش آمدید پیش کرتا ہوں. واجب الاحترام بھائی محمد عرفان ساہی صاحب جیسر والا سے پہنچے آپ کو بھی ویلکم خوش آمدید پیش کرتا ہوں. آپ کے علاوہ ہمارے جہانزیب بریار بھائی پیشہ پیار کرتے ہیں آپ بھی پہنچے. فیر خلیل صاحب فرانس میں بیٹھے کامالیٹ کا نوجوان ہے فرانس میں حضور کی محفل کو لائیو دیکھ رہے ہیں آپ کو بھی خوش آمدید. ملک شرجیت بھائی کامالیٹ سے ان کا تعلق ہے تمام سعودی عربیہ میں ہمیں لائیو دیکھ رہے ہیں آپ کا شکریہ. حافظ ملک ندیم صاحب حافظ ملک جمیل صاحب الریاض سعودی عربیہ میں ہمیں لائیو دیکھ رہے ہیں آپ کا بھی شکریہ. اور میر لطیف صاحب اور دیگر دوست آباد ماشاءاللہ ہر طرف حضور کا ذکر محبت کرنے والے دیوانے مستانے ماشاءاللہ جھوم رہے ہیں. ہاتھ اٹھا کے نعرے تکبیر سید بادشاہ کی واری ہے سیدہ بھائی ہاتھ اٹھاؤ. ہم ان ہستیوں کو سلام کرتے ہیں جن کے کٹے ہوئے سر بھی کمام کرتے. اس ہاتھ نہیں چکے ہاتھ اٹھائے ہاتھ. مرزا جیلمی کہتا ہے جب سر حسین کٹ گیا تھا تو پھر بولا کیسے. میں نے کہا رب کعبہ کی قسم بخاری کی حدیث ہے ایک یہودن عورت نے آقا علیہ السلام کو جب گوشت پیش کیا اسے زہر لگایا ہے. آقا فرماتے ہیں اس بی بی کو بلایا جائے. کدھر بھائی جب بلایا گیا آقا فرماتے ہیں انہوں نے دستی کو زہر لگایا. کہتی ہے محمد تجھے کس نے بتایا. میرے آقا فرماتے ہیں یہ بوٹی بول کے کہہ رہی تھی سیٹھ عامر بھائی نور کا تو ہے نور تیرا سب خرانا نور کا. ہاتھ اٹھائے ہاتھ. ہم ان ہستیوں کو سلام کرتے ہیں جن کے کٹے ہوئے سر بھی کلام کرتے ہیں. ہم سے پوچھتے ہو کہ پنج پل پاک کی شان کیا ہے. شاہ جی نے ہمیں عطا کیا ہے اور خضر بھائی یہ اس گھر میں اہل بیت کے ٹکڑے ہیں. ہاتھ کھڑا کرے ہاتھ ہاتھ اٹھائیں. خدا کی عزت کی قسم لنگر زہرا کو چوم کے اٹھا لیتے ہیں. یہ وہ صدقہ ہے جسے سید بھی کھا لیتے ہیں. ہاتھ کھڑا کر کے رب کوئی آواز نیچے نہ ہو. حقیقت و احترام میں ہم شاہ جی کو سننے والے ہیں. کامالیٹ کی دھرتی پہ لاکھوں لوگ لائیو بھی دیکھ رہے ہیں اور میں اس جملے کے ساتھ کہ وہ رضا اعلی حضرت بریلی کا شاہ سب کھڑا کر کے دسو ڈال دی قلب میں جس کا سنی منا رہے ہیں یوم رضا. شیخ سجدی کا سر کاٹ کے رکھ دیا حد چوک کے خنجر اعلی حضرت پہ لاکھوں سلام. خنجر اعلی حضرت پہ لاکھوں سلام. آل رسول
سو رہا ہمیں کریم کے سونے دربار میں لے چلے ہاتھ بلند کر کے استقبال آ رہا ہے ارشاد لبے لبے یا رسول اللہ لبے تاجدار حق نبوت تاجدار حق نبوت بسم اللہ الرحمن الرحیم حاضر محترم السلام علیکم ہر سال کی طرح اس سال بھی انتہائی عظیم الشان محفل میلاد مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا اہتمام کیا گیا میں محمد کی زرجٹ کو آپ کے والد گرامی کو دوست احباب کو اہلیان گاؤں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اس دفعہ خوشی کی بات یہ ہے کہ خیزر پہلے ہمیں لائیو یونان میں بیٹھ کے سنا کرتا تھا آج وہ ہمیں موجود ہے تو اللہ کریم اسے صحت و عافیت والی لمبی زندگی نصیب فرمائے مانو لگتا ہے کہ جدو خیزر پیدا ہویا ہوئے گا نا تو یہ والدین نے انہوں کٹی ناچ نہیں دی دیتی ہوں گی یقین کرو کھو کے کھائیے خضر جٹ حضور دی سنا خانی دے نال حضور دے سنا خانہ دے نال بے پناہ محبت عقیدت رکھتا ہے اللہ کریم دنیا آخرت سے بہترین سزا نصیب فرمائے تمام احباب محبت اور عقیدت دے نال درود پاک دا نذرانہ پیش کرو میں کوئی لمبی چوڑی حاضری پیش نہیں کرنی چونکہ مہمان کافی نے اور میں بھی لاہور پہنچ رہا ہے تو ٹی وی ڈی بڑا بھائی مصطفیٰ جو مقابلہ تصویر دیکھ رہے ہو خود ہی ریکارڈنگ ہے درود پاک پڑھ لو صلی اللہ علیہ یا سونا یا رسول اللہ
سب بھی میرے ساتھ شامل ہو جائیں اس کلام میں. Yeah.
چند اچار میں ایک نئے کلام کی پیش کروں. فرمائشیں تو چلتی رہتی ہیں لیکن میں ایک نیا کلام پیش کرنا چاہتا ہوں, چھوٹی بہر لیکن انتہائی خوبصورت کلام. چلو کر دیا اسی اگی کرو جی. اسٹیج دے وچ جنے دو صاحب بیٹھے نے تسی واقعتا نعت سننے والے لوگ ہو, ٹھیک ہے جی. تے میں عادت تے خیر سب دا ہی ذوق بڑا عالی شان ہے لیکن میں کوشش کراں گا کہ تہاڈے ذوق دے عین مطابق ہوئے. فرمائے کی دعا اے اجلا کے سبز گنبد پر
जिनकी माने